أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن
عقیدت کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ اور مل کر نذرانہ عقیدت پیش کریں. درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ پڑھوں گا اور دو یا تین اشعار جو ہیں وہ معراج کے حوالے سے پنجابی کلام کے تین اشعار پڑھوں گا. تمام احباب جو ہیں ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ God.
خوبصورت شعر سماعت فرمائیں. اگر نہیں ہے پسینہ گلوں میں آقا کا, اگر نہیں ہے پسینہ گلوں میں آقا کا, اگر نہیں ہے پسینہ گلوں میں آقا کا تو پھر بتا ہے سنیوں کا قیدہ. بروز حشر خدا کہہ رہا ہے بندوں سے, بروز حشر خدا کہہ رہا ہے بندوں سے, بروز رہا تھا بندوں سے کہ جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے, جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کے دو تین اشعار سماعت فرمائیں, اس کے بعد میں اپنی حاضری کو مکمل کرتا ہوں. اس رات دے تارے دس دینے اج عرش سجا رات دے تارے دس دینے اج عرش سجایا جانا اے غاراں وچ رومن والے نوں غاراں وچ رومن والے مہمان بنایا جانا اے اس رات دے تارے دس دینے صفا بن کے کھلونا پھر محبوب دا سارے عرشیاں نوں او دیدار کرایا جانا اے اس رات دے تارے دس دینے